السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ تمام دوستوں کو اپنے چینل پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ آج چیف جسٹس جناب آصف سعید خوصہ جو کہ ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، تو انہوں نے اپنی آخری تقریر میں بہت ہی دلچسپ باتیں کی ہیں، تو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ بھی ضرور شیئر کروں۔ تو آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں، جس سے یہ ہوگا کہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا۔ جناب چیف جسٹس آصف سعید خوصہ کی ریٹائرمنٹ کی آج آخری تاریخ ہے، اور ان کی جگہ جسٹس گلزار احمد لیں گے۔ تو انہوں نے اپنی آخری تقریر میں یہ بات کہی ہے کہ جب میں پیدا ہوا تھا تو میرے منہ میں ایک دانت تھا، تو میرے بڑوں نے کہا کہ اس بچے کی بہت اچھی قسمت ہوگی۔ تو ایگزیکٹلی اگر دیکھا جائے تو کافی اچھی قسمت انہوں نے پائی ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے پر فائز رہے ہیں۔ اور بھی کافی ساری باتیں انہوں نے کی ہیں، لیکن میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا، جتنی انفارمیشن میرے پاس تھی اور میں نے آپ تک پہنچا دی۔ تو دیکھتے رہیے گجر خان ٹی وی، انشاءاللہ جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک رکھیے گا اپنا خیال، اللہ حافظ۔